السلام علیکم فرینڈز، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں۔ آج ہم لائے ہیں بہت ہی مزیدار سے ہیڈ شیپ کریپس۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ لیڈی ہیں جن کے ہیڈ شیپ ہو رہا ہے اور ان کا ہیڈ شیپ بہت ہی خوبصورت انداز میں کیا جا رہا ہے۔ ان کے بال بہت سلکی اور سموتھ ہیں اور ان کا شیونگ گن سے ہیڈ شیپ بہت ہی آسانی سے اور تیزی تیزی سے ہو رہا ہے۔ شیونگ گن سے ہیڈ شیپ دیکھنے کا تو مزہ ہی آ جاتا ہے، لیکن اگر بال سلکی سموتھ ہوں اور بھی زیادہ آسان ہو جاتا ہے ہیڈ شیپ۔ اس کے ساتھ ہی بڑھتے ہیں ہم اپنے نیکسٹ کلپ کی جانب، جس میں ہمارے پاس ایک لیڈی ہیں جن کے کرلی ہیئر ہیں، لائک اسٹریٹ ہیئر نہیں ہے، اور ان کا ہیڈ شیپ کیا جا رہا ہے۔ دیکھیے ان کا ہیڈ شیپ کرتے ہوئے کتنا مشکل ہو رہی ہے۔ اسٹریٹ بال تن سے جلدی سے اتر جاتے ہیں، لیکن کرلی بالوں کو پکڑنا پڑ رہا ہے۔ اور دیکھیں انہوں نے کتنے مزیدار طریقے سے ان کا ہیڈ شیپ کیا ہے۔ ان کا ہیڈ شیپ پیچھے سے اسٹارٹ کیا گیا ہے، لائک وہ بیک ہیڈس میں ہیڈ شیپ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد وہ دھیرے دھیرے آگے کی طرف آئے ہیں۔ دیکھیں ان کا زبردست صاف سا ہیڈ شیپ جو کہ بالکل کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اب بس ذرا ذرا سی بات رہ گئی ہے، ان کو وہ بھی شیونگ گن سے بہت جلد اتار دیں گے اور ان کا ہیڈ شیپ ایک دم سے کسٹم کلین ہمارے سامنے آ جائے گا۔ اور مجھے کمنٹ بکس میں آپ لازم بتائیں گے کہ آپ کو کرلی ہیئر سے ہیڈ شیپ کیسا لگا ہے۔ کرلی ہیئر میں زیادہ اچھی لگ رہی تھی یا ہیڈ شیپ کی بات آپ کو زیادہ اچھی لگ رہی ہے؟ جیسا کہ جیسے ان کے بال تھے، ان کے بالوں کا کلر تھا، اس کے بعد ان کا ہیڈ شیپ ایک دم سے بہت ہی مست اور بہت ہی زبردست کیا گیا ہے۔ مجھے ان کا ہیڈ شیپ دیکھنے میں کافی زیادہ مزہ آ رہا ہے۔ ان کا ہیڈ شیپ ہے بہت ہی زبردست اور شاندار۔ چلیے اس کے ساتھ ہی دیکھتے ہیں ہم اپنے نیکسٹ کلپ کی جانب۔ نیکسٹ کلپ میں ہمارے پاس بہت ہی زبردست لیڈی ہے جن سے سب سے بال ہے، وہ اپنا ہیڈ شیپ کروا رہی ہے شیونگ گن سے۔ یہ جناب ان کے ہیں بالکل اسٹریٹ سلکی ہیئر اور کافی زبردست ہیڈ شیپ۔ دیکھیے کس طریقے سے ان کے سر پر ہیڈ شیپ چلائی جا رہی ہے، ہیڈ شیپ بھی شیونگ گن چلائی جا رہی ہے، اور دیکھنے میں کافی زیادہ مزہ بھی آ رہا ہے۔ جن کے بال بالکل سلک اور اسموتھ اور بہت ہی آسانی سے مزے تھے کھا رہے ہیں، ذرا سے بال پکڑتی ہیں اور ہیڈ شیپ سے کر دیتی ہیں۔ ان کے بال کو بالکل مزہ ہے، کیونکہ جتنی مرضی ملے وہ جیسے مرضی کاٹ لے، کتنا زبردست قسم کا یہاں پہ ہیڈ شیپ ہے وہ ہو رہا ہے۔ زبردست ان کا ہیڈ جو نکلا ہے بالوں کو بہت زیادہ سلکی بال تھی، ویسے ہی سلکی اس میں کر رہا ہے۔ مجھے ان کا ہیڈ شیپ واقعی بہت ہی مزے دار اور بہت ہی زبردست لگا ہے۔ اگر آپ کو بھی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو مجھے کمنٹ بکس میں لازمی بتائیے گا اور لائک کا بٹن بھی لازمی دبائیے گا۔ ان کا ہیڈ شیپ کہاں سے اسٹارٹ کیا گیا تھا اور جیسے جیسے ان کے سر پر شیونگ گن چلنے لگی ہے، اس لیے مجھے کافی زیادہ مزہ آ رہا ہے۔ سلکی اور سموتھ ہیڈ میں بہت ہی آسانی ہے، بہت ہی مزے کی جو شیونگ گن ہے وہ چلتی ہے، اس لیے ہر چیز دیکھنے میں کافی زیادہ لوگ انجوائے کریں گے۔ بڑی تیز تیزی سے بہت زبردست طریقے سے ان کے بال اتر جائیں گے۔ جب میں نے پہلے دیکھا کر لیا تھا تو مجھے مشکل آ رہی تھی، ان کے بالوں کو پکڑنا پڑتا تھا اور اس کے بعد بالوں کو اتارنا پڑتا تھا۔ دیکھیے کتنی آسانی سے اتنی جلدی سے ان کے لیے سارے کے سارے بال اتار دیے ہیں۔ مجھے یہ ویڈیو دیکھ کر کافی زیادہ مزہ آیا ہے، اگر آپ کو بھی اچھی لگی ہے تو مجھے کمنٹ بکس میں لازمی لازمی بتائیے گا۔ ایسی ہی بہت سی مزیدار ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو مجھے لائک کیجیے اور کمنٹ بکس میں لازمی بتائیے کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک